नाज़रीन, आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम पॉलिटिकल टॉक और मैं आपका मेज़बान रियान खान कर। उम्मीद करता हूँ आप लोग जहाँ भी होंगे खुश खुर्म खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, देखते जाएं तो सदारती इलेक्शन सुबह है और इसके ऊपर हमने देखा कि जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हैं महमूद खान अचकज़ई साहब सीनियर सियासतदान हैं, बहुत तवील सियासत का उनका सिलसिला है सियासत से, तमाम सियासतदान उनकी इज्जत करते हैं। तो आज उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खत लिख के कहा गया कि ये इलेक्शन का जो कि सदारती इलेक्शन है इसको ज़रा मुखर कर दिया जाए, क्योंकि इस सदारती इलेक्शन को उनका कहना था कि इस सदारती इलेक्शन के अंदर अभी हमारा लड़ना या इस तरह की उन्होंने 2-4 बातें खत के अंदर दिखी, जिनके अंदर उन्होंने कहा कि जिस तरह के मेरे घर के ऊपर रेड किया गया, हमारे ऊपर झूठे मुकदमात बनाए जा रहे हैं, हमारे कारकुनान, हमारे रहनुमा, हमारे जो असम्बली के लोग हैं उनको गिरफ्तार किया जा रहा है, हमारे पार्लियामेंटेरियंस को गिरफ्तार किया जा रहा है। तो उन्होंने कहा जी इस सिचुएशन में इलेक्शन नहीं होना चाहिए। जब उन्होंने बेसिक इसके अंदर वजह लिखी, उसके अंदर उन्होंने जिक्र किया था कि जी जो हमें सीटें नहीं दी जा रही, रिजर्व सीटें हमें नहीं दी जा रही, जब तक रिजर्व सीटों के ऊपर सुप्रीम कोर्ट फैसला ना सुनाए। मलिक साहब जी, अभी आवाज आ रही है आपकी। वासिम मलिक साहब, मैंने कहा जो इलेक्शन कमीशन को खत लिखा है महमूद खान अचकज़ई साहब ने, उसको आप किस तरह देखते हैं कि इलेक्शन मुखर कर दिया जाए? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जान साहब, मैं स्काई न्यूज़ का आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिस टॉपिक पे आप बात कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि ये जमहूरियत के तसलसल का एक ज़रिया है। जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन पाकिस्तान में होने जा रहे हैं, मैं समझता हूँ कि ये जो अभी हमारा 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ है, जनरल इलेक्शन, ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शन उसका इख्तिताम होगा। और सदारती इलेक्शन के बाद मैं समझता हूँ कि तमाम आईनी अहदे पूरे हो जाएंगे और जो हुकूमत है जो आइन के मुताबिक अपनी परफॉर्मेंस दे सकेगी। और किसी भी पार्टी की तरफ से और किसी भी उम्मीदवार की तरफ से ऐसा खत लिखना इलेक्शन कमीशन को और इंटरवीन करवाना इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन रुकवाने के लिए, मैं नहीं समझता कि ये पाकिस्तान के लिए, मैं नहीं समझता कि ये जमहूरियत के लिए अच्छा शगुन है। और मैं समझता हूँ कि जो भी कैंडिडेट हैं, अचकज़ई साहब बहुत सीनियर पॉलिटिशियन है और उनको खत लिखकर इलेक्शन कमीशन को इंटरवीन करवाना और इलेक्शन मौखर करवाना इलेक्शन से भागने का एक जरिया है। और इनको मैं समझता हूँ कि ये देखें, शिकस्त और फतह दोनों जमहूरियत का हुस्न होता है। इलेक्शन लड़ना चाहिए आपको, अगर अवाम ने मुंतखब करना है तो आप जरूर उस आईनी ओहदे पे आएंगे। अच्छा सर, अगर लेकिन इसके अंदर मलिक साहब देखा जाए तो वो एक इल्जाम लगा रहे हैं कि फॉर्म 45 के मुताबिक अगर इलेक्शन हो तो वो इलेक्शन के अंदर हमें, उन्होंने कहा जी हमें मंजूर है। ये जो 47 के मुताबिक इलेक्शन है वो कहते हैं हमें मंजूर नहीं है। तो ये फॉर्म 45 और 47 की क्या स्टोरी है? और जो इलेक्शन मैं कमीशन ने, सर एक मिनट सर, इलेक्शन कमीशन ने जो अब फॉर्म 45 वेब जो कि पीटीआई फॉर्म 45 दे रही है तो उसके अंदर वो वाज़ेह नजर आ रही है। देखें, अभी जो नैरेटिव बनाया जा रहा है, जो जनरल इलेक्शन हुए हैं, उनको सारा फॉगी स्क्रीन की करने की कोशिश की जा रही है एक पार्टी की तरफ से। देखें, फॉर्म 45 वो गैर हतमी रिजल्ट होता है, ठीक है, जो आपके प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स आपके पोलिंग एजेंट्स को देते हैं और रिकंसिलिएशन होती है नेक्स्ट डे जिसके आपके आरओ के सामने, और उसमें फॉर्म 47, 48, 49 इशू किया जाता है। तो अगर एक आम पब्लिक को, मैं समझता हूँ कि उनको ये बताया जा रहा है, उनको गलत गाइड किया जा रहा है कि फॉर्म 47 पता नहीं क्या चीज होती है। फॉर्म 45 के ऊपर ही फॉर्म 47 बनाया जाता है। जब लेकिन सर उन्होंने आपके देखे सर उसके जी अंदर उन्होंने कल रात को एक, बल्कि 3-4 दिन से एक बहुत फॉर्म 45 हल्का एनए 128 का वायरल हुआ है जिसके अंदर ऑन चौधरी साहब को 173 वोट्स मिले हैं, जिनको उन्होंने 973 किया गया और वाज़ेह नजर आ रहा है। जबकि पीटीआई के पास वो फॉर्म जो मौजूद है फॉर्म 45, उसके अंदर उनके पास 173 वोट्स हैं। देखें, मैं ये एक कोई मिसाल हो सकती है, मैं नहीं समझता कि इसको तो क्लैरिफिकेशन आपको इलेक्शन कमीशन ही दे सकता है। अगर मेरे पास कोई फॉर्म 45 है और मैंने उसको टेम्पर कर लिया है और इलेक्शन कमीशन के पास जो फॉर्म 47 उन्होंने इशू किया हुआ है उसके ऊपर जो रिजल्ट है, ये जो रिकंसिलिएशन आप बैठते हैं जब आरओ के साथ,
آپ کا پولنگ ایجنٹ بیٹھتا ہے, الیکشن ایجنٹ بیٹھتا ہے, تو ریکنسیلیشن اس وقت ہوتی ہے کہ آپ کے فارم 45 کے مطابق فارم 47 ایشو کیا جاتا ہے. اگر اس وقت ریکنسیلیشن صحیح نہیں کی گئی, یا جس طرح آپ فرما رہے ہیں اون چودھری صاحب کا ایسا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن کمیشن ایک فورم ہے, آپ کو اس کے اوپر ضرور جانا چاہیے. اگر اس میں کوئی مسٹیک ہے تو اس کو درست کروانا چاہیے. اچھا سر, ہارون پوار صاحب آپ میری آواز سن پا رہے ہیں؟ جی سر. ہارون صاحب, جو آج ایک تو صدر کے کینڈیڈیٹ ہیں محمود خان اچکزئی صاحب نے, ایک تو انہوں نے جو خط لکھا ہے اسمبلی کو, آپ نے ابھی سنا ہوگا جو انہوں نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا ہے, اس کے اوپر آپ کا کیا تجزیہ ہے؟ اور سر دوسری بات, آپ اس الیکشن کو کس طرح دیکھتے ہیں, یہ جو 8 فروری کو ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان میں سب سے ضروری چیز ہے نا, الیکشن سے بھی پہلے جو ضروری چیز ہے وہ ہے قانون. اگر قانون پر عمل کیا جائے, اس میں جو محمود صاحب ہیں وہ رائٹ ہے. اگر پاکستان میں جو قانون کی پاسداری ہوگی تو الیکشن ہونا چاہیے. اگر آپ نے اپنی مرضی سے رزلٹ ڈیسائیڈ کرنے ہیں تو پھر ضرورت کیا ہے لوگوں کو پاگل بنانے کی. ایسے ہی 1900 جو الیکشن ہوا ہے محترمہ فاطمہ جناح کا اور صدر ایوب صاحب کا, اس میں بھی جو 47 فارم تھا وہ صدر ایوب کے پاس تھا اور 45 فارم محترمہ فاطمہ جناح کے پاس تھا. مطلب لوگوں کو آپ بیوقوف بنانا چاہ رہے ہیں کہ یہ دکھا کر اس میں محمود صاحب رائٹ ہیں, اور اس کا یہ حق ہے کہ جس وقت تک قانون کی پاسداری نہیں ہوگی تو الیکشن نہیں ہونا چاہیے. سر ہارون صاحب, الیکشن تو نہیں ہونا چاہیے, لیکن آپ مجھے اس چیز کا چھوٹا سا جواب دیں کہ جو فارم 45 اور 47 کی اب اس دفعہ اس الیکشن میں جو سٹوری چل رہی ہے, تو اس کا کوئی حل ہے؟ آپ کی سیاستدان, آپ کا کوئی تجزیہ یا اس کا کیا حل ہے؟ پاکستان میں نا, جی سوری پنجاب میں اس مرتبہ ہمارے 47 کینڈیڈیٹ پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو کے پلیٹ فارم سے کھلے ہوئے ہیں. جی, اور ان 47 لوگوں میں جس وقت ہمارے ایجنٹ بھی وہاں پہ موجود تھے, جس وقت ایجنٹ فارم دیتا ہے, جو ریٹرننگ آفیسر ہوتا ہے وہ ایجنٹ کو فارم دیتا ہے, وہ ہوتا ہے 45 فارم. جی, اور 45 فارم کو مد نظر رکھ کے 47 فارم کو بنایا جاتا ہے, اور جس کے اوپر رزلٹ فائنل کیا جاتا ہے کہ یہ کینڈیڈیٹ ونر ہو گیا ہے. اور جس وقت یہ 45 والے فارم ان لوگوں کے ساتھ سیم نہیں ہوں گے تو 47 فارم جیلی ہوگا. اپنا ہارون صاحب وہ تو آپ کی بات بجا ہے, لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ 47 فارم بھی آ گیا, اس کے بعد 39 فارم بھی آ گیا, اور پھر جا کے انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا. تو اب جا کے یہ 45 فارم کی کیوں کہانی شور مچایا جا رہا ہے؟ سر یہ فارم 1947 سے 2024 تک آ رہے ہیں, ابھی تک ہم ایک قوم ہی نہیں بنے. جس وقت قوم بنیں گے تو سب قانون پہ عمل پیرا ہوں گے. ہم تو اپنے اپنے مفاد کے لیے اپنی اپنی پارٹی کو چوز کرتے ہیں. اگر جس پارٹی کو اسٹیبلشمنٹ اپنے پاس بلا لیتی ہے وہ رائٹ ہوتے ہیں, ان کے لیے سب قانون, جو بھی غلط چیز ہو قانون کی وہ بھی مان لیتے ہیں وہ لوگ, اور جس وقت اپوزیشن میں ہوتے ہیں اس وقت وہ کہتے ہیں کہ یہ رائٹ نہیں ہے. اچھا سر, اب جس طرح آپ نے اپنی پیپلز پارٹی کی بات کی, تو سر پیپلز پارٹی جس طرح کے بلاول بھٹو زرداری صاحب اپنی الیکشن کے اندر کمپینز کر رہے تھے, اور جس طرح انہوں نے تقریریں کی, اور آج وہ اسی شہباز شریف کے ساتھ جو مل کر حکومت بنا رہے ہیں, یہ آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ یا اگلے الیکشنز میں آپ اپنی عوام کو کیا بتائیں گے سر؟ دیکھیں کرل صاحب, بات صرف اور صرف اگر سمجھا جائے تو کوئی اتنی مشکل نہیں ہے. دیکھیں ابھی ہارون صاحب یہ فرما رہے تھے کہ ہم مفاد کی خاطر اکٹھے ہوتے ہیں, پارٹیوں کا کہہ رہے تھے. میں ان کے ساتھ اختلاف کروں گا بڑے ادب کے ساتھ. دیکھیں یہ پاکستان میں پارٹیز ہیں, ڈیفرنٹ پارٹیز ہیں, کوئی رائٹ ونگ ہے, کوئی لیفٹ ونگ ہے, کوئی پروگریسو ہے. تو یہ ہر بندے کا حق ہے, جس طرح ہر ووٹر کا حق ہے کہ وہ جس کو مرضی چوز کرے. جمہوریت کا یہ حسن ہے. تو جو پارٹی ہے وہ اپنے منشور کے مطابق اپنا پروگرام لے کے آتی ہے, اور جس کو عوام پسند کرتی ہے, جس کو عوام ووٹ دیتی ہے, جس کو عوام کامیاب کرتی ہے, وہ آگے حکومت بناتی ہے. اچھا, جو ہمارے 8 فروری 2024 کا الیکشن ہے, اس میں جو بالکل ہی عوام نے منقسم قسم کا مینڈیٹ دیا ہے, کسی بھی پارٹی کے پاس کلیئر مینڈیٹ نہیں ہے. اچھا, تو اب ہمارے پاس ایک حل یہ رہ جاتا ہے کہ ہم دوبارہ الیکشن میں چلے جائیں. تو دوسرا حل یہ ہو جاتا ہے کہ اگر ہم آن پرنسپل
ऑन प्रिंसिपल हम किसी पार्टी को सपोर्ट करते हैं और हम कहते हैं कि ठीक है, अगर आपको अवाम ने वोट दिया है, आप अवाम की मिजरीज कम करने के लिए, पाकिस्तान जो बहरान में डूबा हुआ है इसको निकालने के लिए हम ऑन प्रिंसिपल आपका साथ देंगे। और यही वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा नहीं है। हम किसी किस्म की वजारत नहीं ली, हमने किसी किस्म की वजारत का हिस्सा नहीं बने। हम सिर्फ और सिर्फ अवाम की खातिर, इस अच्छा मुल्क मलिक की साहब, खातिर, कि ठीक है ताकि एक वे फॉरवर्ड हो, हमें आगे चलना चाहिए, इस मुल्क को आगे लेके चलना चाहिए, ना कि स्टक हो कि हम अच्छा उधर ही मलिक साहब, खड़े। क्या जिसको अवाम ने ज्यादा ताकत दी, पीटीआई के जो पीटीआई के हमायत याफ्ता आजाद उम्मीदवार थे जिनकी तादाद 91 है असेंबली के अंदर, क्या उनका हक नहीं था हुकूमत बनाते? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि 91 का ज्यादा हक है। पीएमएल-एन के ज्यादा एमपीएस थे। नहीं सर, एमएनएस नहीं, तो पीएमएल के इतने नहीं थे, मैं नेशनल असेंबली की बात कर एमएनएस, रहा हूँ। मैं एमपीएस की बात कर रहा हूँ। जी पंजाब असेंबली की हम बात कर रहे हैं, तो उसमें पीएमएल-एन के पास ज्यादा है। अभी हमारे अलाइज जो है, हमारे 220 है, तो उनके 92 हैं। नहीं सर, वो तो आप लोगों की, अब देखें अगर हम बात करते हैं, मैं आपसे असेंबली के वाले सवाल कर रहा हूँ कि असेंबली जी के जी। अंदर क्या आपको, नेशनल असेंबली के अंदर क्या आपको तहरीक इंसाफ को जो आजाद रुकन है उनको मौका जी नहीं देना चाहिए था कि वो जाके हुकूमत बनाए, क्योंकि उनकी नहीं, तादाद अब नहीं ज्यादा है? करल साहब, देखें मेरी गुजारिश ये है, एक तो उनकी मेजॉरिटी नहीं है, आप उसको गलत उसमें ले रहे हैं। मेजॉरिटी इस वक्त भी अलाइड पार्टीज की है, पीएमएलएन की है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, और इसी तरह अलाइड पार्टी की मेजॉरिटी है। ठीक है। अच्छा सर, अब आप लोगों ने हुकूमत तो बना ली, आप किस तरह देखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो महंगाई के बहरान है पाकिस्तान के अंदर, जिस तरह के मईशती बहरान है, पाकिस्तान किस तरह की मसाइल में घिरा हुआ है, अपना आईएमएफ के पास जा रहा है, आप किस तरह देखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब आप किस तरह इसको आगे निकाल सकेंगे या किस तरह लेकर चलेंगे पाकिस्तान को? देखें करल साहब, बेसिक चीज जो है, मैं समझता हूँ कि मईशत की बहाली पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैलेंज है। और मईशत बहाल होना कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अगर आप माइक्रो लेवल पे देखें तो आपके बिजनेसमैन जब तक कंफर्टेबल नहीं होंगे, उस वक्त तक आपका बिजनेसमैन इन्वेस्ट नहीं करेगा, बिजनेस नहीं चलेगा। और अगर आप मैक्रो लेवल पे आ जाएं, तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जब तक इस मुल्क में नहीं होगी, उस वक्त तक इस मुल्क में ना कारोबार चलेगा और ना मेरे पास है साहब। और समझता हूँ जब तक, जी, जी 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 जी, मैं कंटिन्यू करें। समझता हूँ कि जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इस मुल्क में नहीं होगी, उस वक्त तक ये मुल्क आगे चल नहीं तो सर सकता। स्टेबिलिटी और किस यही तरह वजह लाई थी कि जाएगी सर? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इसके अलाइड फोर्सेस ने, हमने ये फैसला किया कि हम पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेके आए, और जिस पार्टी के पास अक्सरियत है हम उस पार्टी को सपोर्ट करें। मलिक और साहब, बेहद अगर आपकी बात वो, दुरुस्त है, आप लोगों ने हुकूमत बना ली, लेकिन ये स्टेबिलिटी किस तरह लाई जाएगी पाकिस्तान के अंदर, मेरा सवाल ये है। नहीं, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इंशाल्लाह ताला आ गई है। सर किस अभी तरह आएगी? देखें एक प्रेसिडेंशियल, देखें मेरी बात, देखें एक मिनट मलिक साहब, एक मिनट। अब जी, जो कि एक पार्टी ने कौमी असम्बली के अंदर 91 उनके पास एमएनएज हैं, उनका जो लीडर है वो उस टाइम फवाद सलसल है, आप किस तरह कह सकते हैं कि इस्तेकाम आ चुका है? देखें पाबंदे सलासल अगर वो है, उसमें कोर्ट्स में चल रहा है उनका, वो कोर्ट्स ने डिसाइड करना है। हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बात करते हैं। अगर 91 इसी मुल्क में 2-4 मेंबर्स की अक्सरियत से भी गवर्नमेंट बनती रही है। सर वजह अगर है, हमें लेकिन आप मैच्योर उनको रवैये अपने का, साथ चलें, उनका लीडर जी तो ठीक है, आप कहते हैं कि उसके ऊपर केसेस हैं, वो उस वजह से जेल के अंदर है, लेकिन क्या जो इस टाइम इलेक्टेड मेंबर्स हैं असेंबली के, उनके साथ तो बैठ के बात हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। और तो मैं आप लोग क्यों और नहीं कर मैं रहे सर? मैं और मैं आपको ये बात कोट करता हूं कि आज भी हमारे स्पीकर पंजाब असेंबली ने कोशिश की है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो हमारे दोस्त हैं वो बैठकर हमसे बात करें और असेंबली बिजनेस को आगे बढ़ाने में अपना किरदार अदा करें। और जो भी पॉजिटिव उनकी तनकीद है, जो पॉजिटिव रोल है उनका असेंबली में, वो अपना किरदार अदा करें। मगर अगर हमने नारेबाजी की सियासत करनी है, हमने तशद्दुद की सियासत करनी है, हमने झूठ की सियासत करनी है, और हमने बाइकआउट की सियासत करनी है, तो इससे तो मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। इससे तो यही कुछ होगा कि अवाम का करोड़ों रुपए का, देखें जी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हमारे दोस्त आ जाते हैं, हाजिरी लगवा लेते हैं, हाजिरी लगवा के
कोरम पॉइंट आउट करने के लिए जाके लॉबी में बैठ जाते हैं, तो क्या ये मुल्क के लिए अच्छा कर रहे हैं? अच्छा हारून साहब, आप जिस तरह के हम देख रहे हैं कि असेंबली के अंदर डेली शोर शराबा आता है, जिस तरह के नारे लगाए जाते हैं, बल्कि मैंने देखा कि पिछले दिनों अपना अताउल तारड़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हैं, बल्कि अब तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के जो हैं, वो उनके दौरान आपस में कुछ झगड़ा भी होने होते तो बच्चा वहां पे, तो इस तरह किस तरह कानून पास होंगे या किस तरह असेंबली आगे चलेगी? बेसिक ना हमें अपने मफादात को साइड पे रख के ना बात करनी चाहिए, सिर्फ पाकिस्तान के मफाद के लिए बात करनी चाहिए। जो लोग असम्बली में गए हैं नुमाइंदे आवाम के बनकर, उन्हें आवाम की बेहतरी के लिए बेहतरीन कानून साजी करनी चाहिए। तो कानून साजी उसी वक्त मतवक्को होगी जिस वक्त ये लोग आपस में बैठेंगे, बैठने के बाद बात करेंगे। एक पार्टी को दूसरी पार्टी पे इतराज है तो उस इतराज को डायलॉग के जरिए हल किया जाए। सर आप तो अपनी करीबी पार्टियों के साथ इतराज दूर नहीं करते, क्योंकि आज जो मेरे साथ दोनों रहनुमा मौजूद हैं, एक का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से है, एक का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स शहीद भुट्टो से है। आप दोनों पार्टियां आपस में अपनी राय एक नहीं रखती, तो आप किस तरह समझते हैं कि जिन पार्टियों के अंदर तो आपस में, अब पंजाब के अंदर हम देखते हैं कि इस तरह पीटीआई और नून लीग है, उनकी तो दुश्मनी तो हम कह नहीं सकते, लेकिन सूरत-ए-हाल वही है, तो आप किस नहीं, तरह कह सकते हैं कि मिलकर चलेंगे? करल साहब देखिए, सर मैं बात ये नहीं है, गुजारिश करता हूँ, बात ये है जी जी देखें ये जमहूरियत का हुस्न है। अगर हारून साहब की पार्टी शहीद भुट्टो पार्टी है, ये उनका व्यू है। हमारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन का अपना मंशूर है। तो जैसे अरुण साहब बात कर रहे हैं, मैंने भी वही बात की है पहले आपसे, जो गुजारिश की है जी जी। कि पार्टियों को बैठ के डायलॉग से मसला हल करना चाहिए। तो सर अगर ये क्यों सुन्नी नहीं इत्तेहाद करते? काउंसिल के जी सर ये क्यों नहीं करते? आप लोगों ने ही करना है ना, आप लोग माशाल्लाह पॉलिटिशियंस हैं, आप लोग ऐवानों में बैठे हैं, आपको अवाम ने भेजा हुआ ऐवान के अंदर, तो आप लोग क्यों नहीं करते सर? देखें, ये तो हमारी एक जो दोस्त हैं, जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल वाले हैं, ये देखें, मैं वही गुजारिश करता हूँ, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू कुछ होना चाहिए, कुछ होगा, आपका कुछ होगा, हारून साहब का कुछ होगा। तो मसला हल करने के लिए एक टेबल पे तो बैठना पड़ता है, चाहे जैसा भी मसला हो। और हमारे दोस्त टेबल पे बैठने को तैयार नहीं है। अगर ये एक नया नैरेटिव, पहले कुछ नैरेटिव बनाया गया, अब एक नया नैरेटिव बनाया गया पब्लिक को बेवकूफ बनाने के लिए, जिसमें फॉर्म 45, 47 और 48 की स्टोरी सुनाई गई। मैं समझता हूँ कि जो भी इश्यूज है, आपके पास प्रॉपर फोरम है, आपके पास पार्लियामेंट है, आपके पास इलेक्शन कमीशन है, आपके पास अदलिया है, तो आप उस फोरम पे जाके बात क्यों नहीं करते? एहतजाज और गली मोहल्ले की सियासत और नारेबाजी की सियासत, तशद्दुद की सियासत तो हल नहीं होती। अच्छा हारून साहब, आज सर मोहसिन पहले मैं ना नकवी जी अपने जी जी पहले आंसर करें का करें जवाब दूंगा। करें करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और शहीद भुट्टो और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जी ये दोनों पार्टियां पाकिस्तानी आवाम की बेहतरी के लिए बनी है। जी और जिसके पास अच्छा मंशूर है, हम लोगों के पास जाते हैं तो हम अपना मंशूर लेकर जाते हैं कि हम आवाम के लिए ये रिलीफ लेकर आए। अगर ठीक। पीपल्स पार्टी आवाम के पास जाती है तो वो अपना मंशूर लेकर आती है, और आवाम पर ये आवाम ये डिसाइड करती है कि हमने किस पार्टी को वोट देकर असम्बली में भेजना है। जो उन लोगों के लिए बेहतरी का काम करेगी, आवाम उसे वोट डालेगी। और उन लोगों को चाहिए कि जो लोग असम्बली में जाएं, उन लोगों पर लागू है कि वो सिर्फ और सिर्फ आवाम की बेहतरी के लिए काम करें, अपनी आजादी अना को खत्म कर दे। लेकिन सर ये तो जी सर। जो पार्लियामेंट के अंदर है उनको करना चाहिए, लेकिन हारून साहब आज मोहसिन नकवी साहब जो हैं, साबिक वजीर आला पंजाब हैं, उनके बारे में एक बड़ी अहम खबर है कि वो सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगे और कहा जा रहा है कि दाखिला मुशीर दाखिला होंगे वो, तो ये क्या नवाजने का सिलसिला शुरू नहीं हो गया? ये सर नवाजने का सिलसिला आज नहीं शुरू हुआ, ये तो पहले दिन से शुरू है। जी जिस वक्त 47 में पाकिस्तान बना है तो इस पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी एक अंग्रेज थे। जी पाकिस्तान बना ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर। ठीक है। और उसके पहले जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे वो भी अंग्रेज थे। पाकिस्तान में जिस वक्त भी कोई गवर्नमेंट आती है तो वो सबसे पहले अपने करीब लोगों को नवाजती है। आपने देखा नहीं है, 2002 की गवर्नमेंट देख लें, 2008 की गवर्नमेंट देख लें, 2013 की देख लें, 18 की देख लें और 24 की देख लें।
کبھی کسی آدمی اس آدمی کو گورنمنٹ میں کسی اعلیٰ منسٹری کا عہدہ دیا گیا ہے کہ جو اہل ہو اس کے اہل کو نہیں دیکھا جاتا، یہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ لوگ میرے قریب کتنا ہے، یہ میرے لیے فائدہ کیا کر سکتا ہے. ملکی مفاد کو تو مد جی نظر ہی رکھا جاتا. جی ہارون صاحب. اچھا ملک صاحب، آج اسمبلی کی جو ہے وہ اپنا سینٹ کی بھی مدت پوری ہو چکی ہے، تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ سینٹ کے اندر کس طرح کا الیکشن لڑنے کا سوچ رہی ہے، اور کیا چیئرمین سینٹ جو ہے آپ لوگوں کے پاس عہدہ ہے؟ کیونکہ جو آپ لوگوں نے طے کیا اس کے اندر چیئرمین سینٹ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا، تو آپ کی پارٹی کے اندر بات چل رہی ہے کہ چیئرمین سینٹ کا عہدہ کون سنبھالے گا؟ جی بالکل جی. ہمارا جو سینٹ کا الیکشن آگے 14 کو آئی تھنک ہے، ابھی اسکیجول نہیں آیا اس کا، جی تو میرے خیال میں ہاف آف دا سینٹ کا جو ایوان ہے وہ ریٹائر ہو رہے ہیں سینیٹر صاحبان. تو پاکستان پیپلز پارٹی بھرپور اس میں حصہ لے گی. جمہوریت کا یہ حسن ہے، جمہوریت کا یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس میں حصہ لیں گے، بھرپور حصہ لیں گے، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم کنسیڈریبل اس میں ہمارے سینیٹر صاحبان کامیاب بھی ہوں گے. اور جہاں تک چیئرمین سینٹ کا سوال ہے، تو ہمارے فیصلہ چیئرمین صاحب کریں گے، چیئرمین سینٹ کا، کہ کن کو نہیں سر، وہ تو کنٹیسٹ ٹھیک ہے، کروانا ہے. فیصلہ چیئرمین سب کریں گے، لیکن کوئی پارٹی کے اندر بات چل رہی ہوتی ہے، یہ کو آپ لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ فلاں کا نام غور ہے، ہماری عوام کے لیے اور ہمارے چینل کے لیے چلیں، یہ آپ اناؤنس یہ کر دیں؟ میرے خیال میں سابق وزیر اعظم یسر رضا گیلانی صاحب کا نام بھی ہے، اس میں شامل ہے چیئرمین سینٹ کے لیے. تو دیکھیں، فیصلہ آخری فیصلہ تو چیئرمین صاحب نے ہی کرنا ہے. تو دیکھیں اقتدار کی عمر کس کے سر پہ بیٹھتی ہے. جی اچھا سر، آپ پنجاب کے اندر بیٹھے ہیں، آپ خود ایم پی اے ہیں، مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، تو سر آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کو پہلی دفعہ اس طرح کا کوئی عہدہ ملا ہے، اور وہ پہلی دفعہ وزیر اعلیٰ پنجاب میں نہیں ہے بلکہ اسمبلی میں ہی پہلی دفعہ آئی ہیں، تو آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ وہ پنجاب کو کس طرح رن کریں گی؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل فیملی سے ان کا تعلق ہے، ان کی پولیٹیکل گرومنگ ہے. ان کے والد 5 دفعہ چیف منسٹر پنجاب رہے ہیں، ان کے چچا دوسری بار وزیر اعظم بنے ہیں، نواز شریف صاحب 3 بار وزیر اعظم رہے ہیں. اس کویسچن سے ہٹ کے کہ وہ کامیاب رہے ہیں یا ناکام رہے ہیں، پولیٹیکل گرومنگ تو ہے ان کی فیملی کی، اور ان کے ظاہر ہے ان کے وہ اسی فیملی کا حصہ ہیں. تو ہم نے بھی اسی امید پر کہ پی ایم ایل این کے پاس اکثریت ہے اور پاکستان میں سیاسی ڈیڈ لاک نہیں ہونا چاہیے، ان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا ہے. اور وشر بیسٹ آف لک کہ پاکستان کے خاص طور پہ پنجاب کے لوگوں میں جو مہنگائی کا سامنا کر رہے ہیں، جو انرجی کے بحران کا سامنا کر رہے ہیں، جو لا اینڈ آرڈر کے ایشوز ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ، اور خاص طور پر ساؤتھ پنجاب کا جو صوبے کا ایشو ہے، ہم نے پی ایم ایل این کے ساتھ اس ایشو پہ بات کی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ سے کلیئر اس پہ ہمارا سٹانس رہا ہے کہ ساؤتھ پنجاب کے لوگوں کو ان کا حق ملنا چاہیے، اور ساؤتھ پنجاب کا صوبہ سرکستان بننا چاہیے. یہ کسی لسانی بنیاد پر نہیں ہے، جی یہ علاقے کے لوگوں کی ترقی کے لیے، کہ 14 کروڑ کا یہ تقریباً صوبہ ہے پنجاب، اور میں نہیں سمجھتا کہ انتظامی بنیاد پر اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. کافی ملک ہیں میں سمجھتا ہوں ویسٹ کے جو پنجاب سے چھوٹے ہیں، جی تو انتظامی بنیاد پر بھی پنجاب کو 2 حصوں میں اگر تقسیم کر دیا جائے، تو وہاں کے جو اگر راجن پور سے تعلق رکھتا ہے ایک بندہ جی اور جی اس کو لاہور آنا پڑتا ہے، تو اس کو 12 گھنٹے کا ٹریول کر کے آنا انڈرسٹوڈ ہے جی، پڑتا ہے. بہت میں بڑا سمجھتا پرابلم ہوں، ہے. جی میں لیکن سمجھتا ہوں سر کہ ملک ان صاحب، لوگوں یہ کو، تو پی ٹی آئی نے بھی وعدہ کیا تھا، یہ نون لیگ نے بھی وعدہ کیا تھا، یہ تو بہت ایک لمبی بحث ہے، کیونکہ اس کے اوپر تو کئی ساری پارٹیاں وعدہ کر کے ووٹ لیتی ہیں جنوبی پنجاب سے، اور بعد میں جنوبی پنجاب کو کچھ نہیں ملتا. وہ بات بالکل آپ کی ٹھیک ہے. پاکستان تحریک انصاف کا بھی وعدہ تھا، اور انہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ کچھ حد تک سٹیپ اٹھائے تھے کہ جو انہوں نے انتظامی ایڈیشنل سیکرٹری بنیاد پر، بٹھایا تھا. جی جی ایڈیشنل چیف سیکرٹری بٹھائے ادھر ملتان میں بھی اور بہاولپور میں بھی. اور ہمارا یہ مطالبہ ہے، ہمارے پارلیمانی لیڈر نے بھی پہلی اپنی تقریر میں یہی مطالبہ کیا ہے پی ایم ایل این سے، سی ایم صاحبہ سے، کہ ہمارے ساتھ ایک کمیٹی بنائی جائے
جو کنکریٹ بنیادوں پر اس کا فیصلہ کرے اور انتظامی بنیادوں پر پنجاب کو تقسیم کرنے کا فیصلہ کرے۔ اچھا ملک صاحب، سندھ اسمبلی کے اندر آپ لوگوں کی برتری حاصل ہوئی، آپ کے وزیر اعلیٰ بن گئے مراد علی شاہ صاحب۔ مراد علی شاہ صاحب نے 26 فروری 2024 کو حلف اٹھایا، تو سر ابھی تک سندھ اسمبلی کی کابینہ کیوں نہیں فائنل ہو سکی؟ 2 ہفتے سے زائد ہو چکے ہیں سر۔ دیکھیں یہ اب میرے سے تو آپ پنجاب کا سوال کریں، میں آپ کو سر ضرور آخر بتاؤں گا۔ پارٹی جو ہے نا، اب میں یہ سندھ کا، بالکل میری پارٹی، بات سنیں بالکل نا سر، پارٹی، میں پیپلز پارٹی کا دیکھیں سوال آپ آپ کے سے ہی ساتھ، کرنا ہے نا سر۔ جی آپ کے سامنے ہم پنجاب میں بھی دیکھیں ٹرانزیشن پیریڈ چل رہا ہے، یہ ابھی کل ہی ہمارے پنجاب کے بھی کیبنٹ فائنل ہوئے، تو ہوپفلی ڈے یا 2 میں یہ فائنل ہو جائے گی۔ ہارون صاحب اینڈنگ کے اوپر آپ سے چھوٹا سا سوال ہے، آپ لائن پہ موجود ہیں؟ جی سر۔ ہارون جی صاحب، آپ اپنی پارٹی کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ آپ کی پارٹی ایک لمبے عرصہ دراز سے الیکشن بھی لڑ رہی ہے، اور لیکن ہمیں کو آپ کی پارٹی کے اندر نظر نہیں آ رہا کہ نہ آپ کی پارٹی کا کوئی ایم پی ایم این اے منتخب ہوا ہے اس الیکشن میں بھی۔ آپ اپنی پارٹی کا آگے مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ ذرا سپیڈی جواب دیجیے گا۔ سر، ہماری چیئر پرسن ہے محترمہ غنمہ صاحب، جی تو 1996 کو ہمارے جو چیئرمین تھے میر مرتضی بھٹو، ان کی شہادت ہوگی۔ شہادت ہونے کے بعد چیئر پرسن کا حکم ہے کہ آپ عوام میں جائیں، عوام کو اپنا منشور بتائیں۔ منشور بتانے کے بعد اگر ہم لوگوں نے اسٹیبلشمنٹ کا حصہ بننے کے بعد گورنمنٹ لینی ہوتی تو ہم کب کی گورنمنٹ، ہمیں 2002 میں مشرف چیئر پرسن سے ملا بھی تھا، جی مگر ہم چاہتے ہیں کہ عوامی گورنمنٹ بنے۔ عوامی گورنمنٹ کے لیے ہمارے لیڈر جونیئر ذوالفقار علی بھٹو صاحب پاکستان میں آ چکے ہیں، تو عوامی لیڈر ہیں، وہ عوام میں رہنا چاہ رہے ہیں۔ لیکن آپ نے سر سوشل میڈیا پہ دیکھا بات تو ہوگا جائے آپ کہ کی، لیکن جو جونیئر ذوالفقار ہیں وہ تو سیاست کا حصہ بننا ہی نہیں چاہتے، تو پھر اس پارٹی کا کیا مستقبل ہوگا آگے؟ کیونکہ میڈم غنبہ تو ملک چھوڑ چکی ہیں اب کافی سر عرصے سے۔ سر یہی بات ہے نا کہ جونیئر ذوالفقار علی بھٹو سیاست ہی کر رہے ہیں، اور کیا کر رہے ہیں کہ عوام میں جانا سیاست ہوتا ہے، عوام کے فائدے کے لیے کام کرنا سیاست ہوتا ہے، عوام کے لیے بہتری لانا سیاست ہوتا ہے۔ یہ ضروری تو نہیں ہوتا کہ سیاست کے لیے گورنمنٹ میں آنا۔ گورنمنٹ میں آنا، اگر آپ کے پاس جتنے اختیار ہے ان اختیارات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ عوام کی بہتری کے لیے کام کریں، یہی آپ کی سیاست ہے۔ تو اس کے لیے جونیئر ذوالفقار علی بھٹو صاحب اور فاطمہ بھٹو صاحبہ انشاءاللہ عنقریب اپنی سیاست کا اعلان کریں گے، تو ہم نے اپنی پنجاب میں مکمل ٹیم تیار کی ہوئی ہے۔ جی جی، بہت شکریہ ہارون پوار صاحب۔ ملک ظفر صاحب کا پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، سابق ایم پی ہیں سر، آپ کا بہت شکریہ آپ دونوں کی رائے تھینک یو کا۔ سر۔ ناظرین، آج سپریم کورٹ کے سابق جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل نے فیصلہ سنا دیا۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے کہا کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے کہا کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اپنے آپ کو صاف اور شفاف ثابت کرنے میں ناکام ہو گئے۔ انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے کئی کیسز میں جانتے بوجھتے ہوئے فیور دی ہے، یہ بہت بڑا الزام ہے۔ دوسری طرف سے انہوں نے اس کے اوپر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے اوپر ایک اور الزام بھی لگایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے اپنی ذاتی اور نجی کاموں کے اندر بھی سپریم کورٹ کو استعمال کیا۔ انہوں نے یہ فیصلہ سناتے ہوئے صدر پاکستان سے یہ گزارش کی ہے کہ ان کا جو ریزائن تھا اس کو نہ کنسیڈر کیا جائے، بلکہ ان کے خلاف برطرف کیا جائے، اور ان کو برطرف کرنے کے بعد ان کے ساتھ نام کے ساتھ جج لکھنے پر پابندی عائد کی جائے تاکہ وہ اپنے جج کے ساتھ جج نہ لگا سکے۔ تو ناظرین، یہ کہا جاتا ہے کہ آج جو فیصلہ دیا گیا سپریم جوڈیشل کونسل نے، میں اس فیصلے کو خوش آئند سمجھتا ہوں، کیونکہ آج تک جو ججز تھے ان کے خلاف کوئی بات ہی نہیں کر سکتا تھا، جو جرنیل تھے ان کے خلاف کوئی بات ہی نہیں کر سکتا تھا۔ ججز کے کرپشن کے کیسز پکڑے جاتے تھے تو ججز صرف ایک ریزائن دے کر چلے جاتے تھے۔ آج جو سپریم جوڈیشل کونسل نے، اور میں اس کا جو سارا اس کا کریڈٹ دیتا ہوں، میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو دیتا ہوں۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ جو آج قانون بنا دیا ہے کہ جو بھی ہے جج ہے، جو بھی ہے، اس کے خلاف کاروائی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ استعفیٰ کے بعد یہ نہیں کہ استعفیٰ دیجئے تو کیس ختم، لیکن آج انہوں نے ثابت کیا ہے کہ استعفے کے بعد بھی کاروائی ہو سکتی ہے، اور کاروائی کے بعد بھی اس جج کو سزا ہو سکتی ہے۔ آج یہ پاکستان کی عوام کے لیے اور پاکستان کی جوڈیشل سسٹم کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ پہلی دفعہ کسی جج کے خلاف کارروائی ہوئی۔
اللہ کرے یہ سسٹم ہماری اسٹیبلشمنٹ میں بھی آ جائے اور یہ سارے معاملات چلنے لگ جائیں تو پاکستان بہت خوشحال ہو جائے گا. لیکن ایک طرف کہا جاتا ہے کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو صرف سزا دی گئی کیونکہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے کہا گیا تھا کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی جو ہیں ان کا تعلق ایک پارٹی کے ساتھ بتایا جاتا تھا جبکہ ان کا تعلق نہیں تھا, جو ان کے اوپر الزام لگتا تھا کہ یہ کسی پارٹی کے ساتھ فیور کرتے ہیں. لیکن جو ہم نے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب سے پوچھا تو ان کا کہنا یہ تھا کہ مجھے چند کیسز کے اندر ہائر اتھارٹی کی جانب سے پریشر کیا گیا, ان کی جانب سے مجھے غلط فیصلے دینے پر مجبور کیا گیا جس سے انکار کرنے پر مجھے یہ سزا دی گئی. اب اس بات کا سچ اور جھوٹ تو خدا جانتا ہے یا مظاہر علی اکبر نقوی صاحب جانتے ہیں, تو اگر ایسا ہوا تو پھر یہ بہت غلط تھا. لیکن جو بھی ہے آج جو سپریم جوڈیشل کونسل نے فیصلہ دیا یہ پاکستانی عوام کے لیے خوش آئند ہے. ناظرین, محسن نقوی صاحب کو بھی نوازا جا رہا ہے, پہلے چیئرمین پی سی بی لگا دیا گیا اور اب سینٹ کا الیکشن لڑوا کر محسن نقوی صاحب کو جو کہ انہوں نے پنجاب میں جس طرح الیکشن کروایا اس کا ان کو صلہ دیا جا رہا ہے. محسن نقوی صاحب کو نوازا جا رہا ہے اور محسن نقوی صاحب کو اب سینٹ کے اندر بھیجا جا رہا ہے. صرف سینٹ کے اندر نہیں بھیجا جا رہا, ان کو مشیر داخلہ بنایا جا رہا ہے. مشیر داخلہ یہ بہت بڑی سیٹ ہے جس کے ساتھ ان کو نوازا جا رہا ہے. تو یہاں سے ثابت ہو رہا ہے جس طرح کے 35 پنکچروں والی بات تھی آج وہ ثابت ہو گئی ہے, اور آج جو ہے محسن نقوی صاحب کو بھی اسی طریقے نوازا جا رہا ہے جس طرح کے سینئر صحافی نجم سیٹھی صاحب کو سب نوازا گیا تھا. تو ناظرین اسی طریقے کے میرے پروگرام دیکھنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے اسکائی نیوز. شکریہ.